बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। खुदा करे आप लोग जहाँ भी रहें खुश बाश रहें, अल्लाह की अमान में रहे, बख़ैर वाफ़ियत आप लोग रहें। दो बड़ी अहम तरीन अपडेट्स हैं और इनका ताल्लुक़ हुकूमत के साथ है। हुकूमत ये समझती भी है और ये चाह भी रही है कि अब की बार तहरीक इंसाफ के ऊपर डंडा चलेगा। डंडा तो पहले भी चलता रहा है, मगर अब की बार जो डंडा चलेगा वो घरों से निकलने नहीं देगा। ये बड़ी ख़तरनाक और ख़ौफनाक किस्म की गुफ्तगू भी है और ये मनाजिर भी हैं कि अगर हम अपने जहन में कुछ देर के लिए महसूस कर लें कि PTI जो नवंबर में निकलने का फ़ैसला कर चुकी है, सिर्फ इमरान खान साहब की दी जाने वाली तारीख़ का इंतज़ार कर रही है, तो उस पे ऐसा लगता है कि टकराव हो सकता है। बहुत ही सीनियर हैं, बहुत ही ज़ीरक सियासतदान हैं। मेरी जब उनसे बात हुई इस हवाले से मोहम्मद अली दुरानी साहब से, तो उनके ये ख़्याल में कि अब PTI को दीगर सियासी जमातों के साथ बैठना चाहिए क्योंकि हुकूमत का मूड कुछ और है। और अब राना सनाउल्लाह साहब जो कि मुशीर हैं शहबाज शरीफ साहब के, पंजाब की सियासत को बड़ा बारीकी से समझते हैं और मुल्क के इंटीरियर मिनिस्टर भी रह चुके हैं, नून लीग से उनका ताल्लुक़ है। राना सनाउल्लाह साहब का ख़्याल है कि अगर धमकी देकर तहरीक इंसाफ अपने घरों से निकलेगी तो बाहर नहीं निकलने देंगे, क्योंकि PTI ये कह चुकी है कि कफन पोश ये हमारा एहतजाज होगा। और इमरान खान साहब ने अडयाला जेल के अंदर बैठ के कल ये फ़ैसला कर दिया था कि स्ट्रीट में मूवमेंट होगी, एहतजाज होगा, और लेकिन उसकी जो फ़ाइनल कॉल है वो खान साहब खुद देंगे। और जिससे ये भी हमें नज़र आया कि इमरान खान साहब ने तमाम इख्तियार जो पार्टी के पास मौजूद था स्ट्रेटजी बनाने का, सियासी हिकमत अमली का जो एक पूरा उनके पास मौजूद था इख्तियार, वो इमरान खान साहब ने कल ख़ुद अपने पास वापस रख लिया है। पहले तो ये उन्हें कहा गया था PTI वालों को कि आप अपने हालात वाक़यात को देखते हुए फ़ैसले करें, लेकिन इमरान खान साहब ने एक तरफ इख्तियार भी अपने पास रख लिया है। मगर खान साहब का ये कहना है कि एहतजाज होगा और लाजमी तौर पर होगा। कल राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि अगर तो धमकी देकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपने घरों से निकल लेंगे तो ये इनकी भूल है कि इनको घरों से हम निकलने देंगे। और दूसरी बात ये कि उनके भी रवैये में एक धमकी भी थी और स्टेट की पावर को भी उन्होंने कल आसमा शहराजी के प्रोग्राम में बैठ के शो किया। उन्होंने कहा कि अब की बार जो इंतज़ामिया करेगी वो तहरीक इंसाफ वाले सोच भी नहीं सकते। इंतज़ामिया इतने आहनी हाथों के साथ इनसे निमटने का पूरा प्लान तरतीब दे चुकी है, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर जिस नौयत का एहतजाज हुआ वो हम जैसे तमाम लोग समझ रहे थे कि शायद यही वो आखिरी कॉल है, यही वो एक कड़ी है जिससे तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात को पूरा करवाएगी। लेकिन वहाँ पर लीडरशिप पीछे चली गई और जो भी हालात व वाक़यात उसके ऊपर बने, अब की बार हुकूमत कह रही है कि ऐसा नहीं होगा। लेकिन एक जो इम्पॉर्टेंट और भी चीज़ थी वो ये कि कल भी राना सनाउल्लाह ने बैठ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो दावत दी है कि आइए हमारे साथ बैठे। लेकिन प्रॉब्लम ही सारा यहाँ पर है। प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान साहब और PTI और करोड़ों अवाम ये समझते हैं कि उनका मैंडेट चोरी हुआ, उनका वोट चोरी हुआ है, और जो चोर हैं उनके साथ बैठ के क्या बातचीत हो सकती है। लेकिन हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी और मामले के लिए बातचीत होती है। हुकूमत लेने का वो इख्तियार होता है, सियासत के अंदर सियासी जमातों से बात करनी होगी। और अब PTI के ऊपर मुख्तलिफ़ तरीके से एक प्रेशर डाला जा रहा है और PTI को कन्विंस करने की, मैं दूसरे अल्फाज में बात करूँ तो कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है कि आप सियासी जमातों के साथ आइए, बैठिए और बात कीजिए। लेकिन सियासी जमातें इमरान खान साहब को उनका मैंडेट वापस नहीं करेंगी। ख़ास तौर पे ये हुकूमत जो है ये इमरान खान साहब को उनका मैंडेट वापस नहीं करेगी। अब खान साहब जब तक राज़ी नहीं होते तब तक उनके ऊपर ताबड़तोड़ हमले होते रहेंगे। अब एक और ताज़ा हमला, उसके अंदर एक नया किरदार हमारे सामने आया है और इस नए किरदार को जो है नून लीग बहुत ज़्यादा उजागर कर रही है। ये किरदार एक ऐसी खातून का है जिन्होंने जब इमरान खान 2019 में डोनाल्ड ट्रंप से उन्होंने मुलाकात की थी वाशिंगटन में, तो उस वक्त बड़े सहाफ़ी वहाँ पर मौजूद थे जिन्होंने सवाल जवाब का एक सेशन इमरान खान साहब से किया था। वहाँ पर एक खातून थी और यही वो किरदार है जिसको नून लीग अब बड़ी उड़ान दे रही है। और इसके अंदर इमरान खान को ज़ेर करने के लिए आफिया सिद्दीकी का जो है एक एलिमेंट भी डाला गया है। ये जो खातून है इनका नाम है तैयबा ज़िया चीमा। ये मोहतरमा जो है इन्होंने एक सवाल इमरान खान से उस वक्त आफिया सिद्दीकी की रिहाई के बारे में किया था।
جس کے اوپر خان صاحب نے اتنا واضح جواب نہیں دیا، اس بات کے تو ہم بھی گواہ ہیں، لیکن جب اس نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں تو سربراہان جو ہیں یہ آپس میں بیٹھ کے اس کے اوپر گفت و شنید کرتے ہیں۔ ہاں، عمران خان صاحب کو جتنا بیان کرنا چاہیے تھا وہ انہوں نے کیا کہ یہ معاملات کو دیکھ رہے ہیں، اس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے۔ اب ٹرمپ کے آنے کے بعد یہ معاملہ دوبارہ سے اٹھایا جا رہا ہے۔ ایک پوڈ کاسٹ میں دیکھ رہی تھی کہ عافیہ صدیقی کی جو بہن ہیں ان کو فوزیہ صدیقی کو لایا گیا ہے اور ان سے اس طرح کے سوال جواب کیے گئے ہیں جس میں وہ خاتون بتا رہی ہیں فوزیہ صدیقی کہ نہیں، عمران خان نے عافیہ کے لیے کوئی کام نہیں کیا، ہم بات بھی نہیں کر سکتے تھے، ایٹ لیسٹ شہباز گورنمنٹ نے ان کی ملاقات کرا دی ہے۔ مگر شہباز گورنمنٹ کو بھی جو بائیڈن انتظامیہ بڑا چٹا قسم کا جواب دے چکی تھی کہ فوزیہ صدیقی کی رہائی ہم نہیں کریں گے، اور اسحاق ڈار صاحب کے بیانات ابھی ریسنٹ کچھ عرصہ پہلے کے ہمارے سامنے موجود ہیں جس میں انہوں نے اس چیز کے اوپر بات کی تھی کہ ہم امریکہ کو کنونس نہیں کر سکے ہیں۔ سربراہان آپس میں یہ بات کرتے ہیں، لیکن اب اس کردار کو اس لیے باہر نکالا گیا ہے تاکہ عمران خان کے اوپر ایک اور بھی کیچڑ اچھالا جائے اور بتایا جائے کہ عمران خان نے بیسکلی تو اسٹیٹ کے لیے، اسٹیٹ کی بیٹیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، جو آج بڑی آواز اٹھا رہے ہیں بیٹیوں کی۔ عمران خان نے تو کبھی کچھ نہیں کیا، لیکن یہ سارا ایک ایسا پروپیگنڈا ہے جس کے ذریعے سے کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان کو کسی طرح بیک فٹ پر لے جایا جائے، کسی طرح سے پی ٹی آئی سے عمران خان کو مائنس کیا جائے، یا ایٹ لیسٹ عمران خان کو اتنا پیچھے کر دیا جائے کہ سیاست کے اندر ان کی گنجائش جو ہے وہ باقی نہ رہے۔ یہ وہ نیا کردار ہے۔ اب انہوں نے ایک اور سٹوری جو ہے وہ پبلک کے سامنے رکھی ہے، طیبہ ضیاء صاحبہ نے۔ میں ان صاحب کو نہیں جانتی، ایک پوڈ کاسٹ انہوں نے کیا ہے اور اس پوڈ کاسٹ کے اندر انہوں نے اس صاحب کو یہ بتایا ہے کہ عمران خان کی جو سابقہ اہلیہ ہے جمائمہ نے بڑی طاقتور شخصیت ہے پاکستان کی، ان کے ذریعے سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو اپروچ کیا ہے، اور اپروچ کے بعد جو ایک میسج جمائمہ نے دیا ہے، انہوں نے عاصم منیر سے کہا ہے کہ تم میرے بچوں کے باپ کو چھوڑ دو، رہا کر دو۔ یہ خاتون بیان کرتی ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ میں اس طاقتور شخصیت کا نام نہیں لینا چاہتی، مگر یہ خاتون سمجھتی ہیں کہ وہ طاقتور شخصیت پاکستان کی ہے اور عاصم منیر کے ساتھ رابطے میں ہے، اور جمائمہ کا پیغام انہوں نے کنوے کیا ہے۔ لیکن اس کے اوپر عاصم منیر صاحب جو ہمارے آرمی چیف ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان جو ہیں وہ اسٹیٹ پریزنر ہیں، وہ ریاست کے مجرم ہیں، ہمارا عمران خان کی رہائی سے یا عمران خان کی قید سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ کمال بات ہے کہ کسی کو جو چیز نہیں پتا وہ اس خاتون کے ذریعے جو ہے وہ میڈیا کو فیڈ کی جا رہی ہے، اور ویسے بھی جو ہماری جنرل پبلک ہے وہ اب میڈیا کو بہت کم اس لیے بھی سنتی اور دیکھتی ہے کیونکہ میڈیا بلف کرتا ہے۔ میڈیا خان صاحب کے ان سٹیٹمنٹس کو نہیں چلاتا جو وہ دیتے ہیں جیل میں۔ آپ پیپرز دیکھ لیں، آپ کچھ بھی دیکھ لیں، وہ سب بالکل بلیک آؤٹ ہے۔ لیکن جو لوگ عمران خان صاحب کے ملتے ہیں یا جو لوگ عمران خان کو فالو کرتے ہیں یا جو اڈیالہ کے اندر باہر آنے جانے کا سلسلہ ہے، اب تو ملاقاتوں پہ بھی پابندی ہٹ گئی، تو وہ صرف عمران خان صاحب کا جو ایک ورژن ہے یا عمران خان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو پبلک کے سامنے لے کر آتے ہیں۔ اب جاتے جاتے ایک اور جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ سعودی عرب کے اندر جو ہے وہ 50 سے زائد سربراہان مملکت شامل ہوئے، کیونکہ وہاں پر عرب اسلامی سربراہ سمٹ ہوا۔ اور آپ یہ دیکھیں گے کہ ہمارے لیے شرمندگی کی بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے امریکہ میں آتے ہی پاکستان سمیت تمام جو اسلامی ممالک ہیں وہ فلسطین کے لیے بڑی بڑھ چڑھ کے بات کر رہے ہیں۔ جب تک جو بائیڈن انتظامیہ تھی تو یہی وہ لوگ تھے، یہی وہ سربراہان تھے، یہی وہ ریاستیں تھیں جو فلسطینیوں کے لیے بات نہیں کر رہی تھی۔ لیکن اب سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ جنگوں کے خلاف ہے، اسرائیل کی طرف اس کا جھکاؤ کم ہے۔ ابھی رشیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے ساتھ، پرائم منسٹر کے ساتھ رابطہ انہوں نے کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے، تو وہ فلسطین کے معاملے پہ ایک ڈیفرنٹ موقف رکھتے ہیں۔ لیکن چونکہ امریکہ ایک پاور ہے، امریکہ ایک عالمی طاقت ہے، تو اسی لیے اس کے ساتھ اب سب کے سب اڑان بھر رہے ہیں۔ ہمارے لیے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کی جانوں کی قیمت شاید اس سے زیادہ نہیں ہے کہ وہ صرف مسلمان ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سورج کس طرف چڑھ رہا ہے، تو پاکستان ہو یا دیگر اسلامی ممالک ہوں،
وہ سارے کے سارے اپنی اڑان جو ہے اب ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ آگے بڑھا رہے ہیں، اور اب فلسطین کی بات جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے ہو رہی ہے۔ ورنہ تو فلسطین کا پرچم کہیں نظر آ رہا تھا، فلسطین کے لیے احتجاج کہیں پر ہو رہا تھا، وہاں پر تشدد بھی تھا، وہاں پر مار پیٹ بھی تھی، وہاں پر گرفتاریاں بھی ہوئیں، مقدمے بھی درج کیے گئے، دہشت گردی کی دفعات کو بھی ایڈ کیا گیا ان مقدمات میں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ فلسطین کا جو نیریٹو ہے یا پاکستان کے اندر جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے ہماری حکومت جو ہے وہ کیا اپنا طریقہ کار اپناتی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔